أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. میں سب سے پہلے اللہ رب العزت والجلال کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو دین کو سمجھنے، دین پر عمل کرنے، گھر کو آباد کرنے اور گھر میں امن و امان قائم کرنے کے لیے ایک زرین موقع ہمیں عنایت فرمایا. اللہ تعالیٰ کے شکر کے بعد الہدایہ ویمن اکیڈمی کے سارے ذمہ داروں کا، خصوصاً ان خواتین کا جنہوں نے اس پروگرام کو کامیاب کرنے کے لیے دن رات محنت کی، ان لوگوں نے دیکھا کہ ہمارا معاشرہ آج کے فتنوں کے زمانے میں بربادی کی طرف جا رہا ہے. نوجوانوں میں بے شمار برائیاں پھیلتی جا رہی ہیں، میاں بیوی کے تعلقات جس کی وجہ سے گھر برباد ہو رہا ہے، معاشرہ برباد ہو رہا ہے. مسئلے کی نزاکت کو دیکھ کر اس موضوع کو انہوں نے انتخاب کیا کہ مسلمانوں کا خاندان کیسا ہونا چاہیے، افراد آپس کے تعلقات کیسے رکھنا چاہیے، اور اس سلسلے میں ان کی یہ بڑی محنت رہی. آج ہم دیکھ رہے ہیں جس طریقے سے حضرات و خواتین یہاں جمع ہوئے ہیں، اللہ سے امید ہے، اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کے گھروں کو سدھار دے، ہمارے گھروں میں ایمان اور امن قائم فرمائے، سارے قسم کی پریشانی اللہ تعالی دور فرمائے، ہمارے نوجوانوں کو اللہ تعالی ہدایت عطا فرمائے، لڑکوں اور لڑکیوں کو اللہ تعالی ایمان پر ثابت رکھے اور ایمان پر ہم سب کو موت عطا فرمائے. الہدایہ اکیڈمی، جیسا کہ آپ میری اس تقریر کے بعد آپ پی پی ٹی پریزنٹیشن میں آپ دیکھیں گے، الحمدللہ بہت سارے ان کے نشاطات ہیں بچوں میں، خواتین میں، تعلیم اور تربیت سے لے کر قرآن کریم کی تعلیم، تجوید، حفظ، مختلف موسموں میں مختلف پروگرام، سمر میں الگ ایکٹیویٹیز، چھٹیوں میں الگ نشاطات، مختلف اوقات میں کس طریقے سے ہمارے مردوں اور بچوں اور عورتوں کو، مردوں میں ان کی ایکٹیویٹیز نہیں ہے، ایک پروگرام استثنائی پروگرام ہے. یہ جو پروگرام آج دیکھ رہے ہیں ایک استثنائی پروگرام ہے، ورنہ ان کے سارے نشاطات بچوں کے لیے اور خواتین کے لیے ہیں. بہت سارے نشاطات ہیں، آپ سنیں گے انشاءاللہ. سب سے بڑی خوبی یہ ہے بنگلور میں اور پورے انڈیا میں بہت سارے سینٹرز ہیں، جو سینٹرز علماء کی نگرانی میں چل رہے ہیں، الحمدللہ جماعت کے ساتھ، جمعیت کے ساتھ، دین اور علم کے روشنی میں الحمدللہ وہ کام کرتے ہیں. انہی سینٹروں میں سے الہدایہ سینٹر بھی ہے. اللہ جزائے خیر دے اس سینٹر کے قائم کرنے والوں کو کہ انہوں نے پہلے دن سے سوچا کہ یہ سینٹر علماء کی نگرانی میں کام کرنا چاہیے. الحمدللہ اس کے جو ٹرسٹیز ہیں ان میں سے میں بھی ایک ہوں، اور مقامی طور پر مولانا شیخ طارق مدنی حفظہ اللہ وہ اس سینٹر کے مشرف ہیں، اور علمی اور دینی نگرانی ہوتی ہے اور ان سے مشورے ہوتے ہیں. کوئی کام الحمدللہ علماء کے مشورے کے بغیر نہیں ہوتا، اور جب کبھی ان کو نشاندہی کی جاتی ہے یہ نہیں ہونا چاہیے، فوراً اس کو چھوڑ دیتے ہیں
اور جو صحیح بات ہے اس کو لے لیتے ہیں. یہی ہماری خوبی ہے, یہی اہل حدیثوں کی خوبی ہے, یہی قرآن اور حدیث پر عمل کرنے والوں کی خوبی ہے, یہی سچے مسلمان کی نشانی ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سڈر کو دین دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے, اور اس سڈر اور اسی طریقے سے جو دوسرے سینٹرز ہیں جو صحیح راستے پر چلتے ہیں, سلف کے منہج پر چلتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان سے دین کا کام لیں. ہمیں خواتین کے فیڈ بیک ملتے ہیں کہ کیسے الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے انہیں اس سینٹروں کے ذریعے, اس سینٹر کے ذریعے کتنے فائدہ پہنچایا, کیسے ان کی زندگیاں بدل گئیں. ہاں ہو سکتا ہے بعض مردوں کو شکایت ہو, اور ایسی شکایتیں میرے پاس پہنچی ہیں, اور میں یہاں برا سب کے سامنے اعلان کر دیتا ہوں, سینٹر کی خواتین ذمہ داران اور ان کے اساتذہ, ان کے مدرسات, ہرے والی ہر بہن سے کہتی ہیں کہ آپ کا یہاں آنا آپ کے گھر کو برباد نہیں کرنا چاہیے, آپ کی ذمہ داری کو اسے غافل نہیں کرنا چاہیے, اور اگر آپ اس سینٹر میں آنے کی وجہ سے اپنی ذمہ داری سے غافل ہوتے ہیں, تو میں ان خواتین کہتی ہیں اور ذمہ دار جو خاتون ہیں انہوں نے مجھے بتایا, ہم نے ان کو نصیحت کی, جائیے اپنے شوہر کی ذمہ داری پہلے ادا کیجیے, اپنے گھر کو پہلے سنبھالیے. اس سینٹر میں دین سے جڑنے کا مطلب یہ نہیں میرے بھائی اور بہنوں کہ ہمارے تعلقات اور ہماری ذمہ داریاں, گھریلو ذمہ داریاں اس سے ہم غافل ہو جائیں, ہرگز نہیں. یہ سینٹر ہرگز اس ایسی چیزوں کی طرف غلط رہنمائی نہیں کرتا ہے الحمدللہ, اور اگر کسی کی طرف سے شکایت ہوتی ہے فوراً ان کو نشاندہی کی جاتی ہے, جائیے سب سے پہلے اپنے گھر کو بنائیے, سب سے پہلے اپنے گھر کو آباد کیجیے. بہرحال ایک بات تھی جو میں بتانا چاہ رہا تھا, تاکہ بعض لوگوں کے دل میں یہ خیال آتا ہے, اور یہ خیال ہو سکتا ہے کہ بعض لوگوں کی ان کی غلط فہمی کی وجہ سے ہے, ورنہ دین, جب بھی کوئی شخص دین سے قریب ہوتا ہے, اللہ سے قریب ہوتا ہے, جتنا وہ اللہ سے قریب ہوتا ہے اتنا ہی اپنی ذمہ داری کو سمجھنے والا ہوتا ہے. اپنے ماں باپ کے ساتھ, اپنے شوہر کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ اپنی ذمہ داری کا احساس, اور یقین جانیے دین کبھی انسان کو لوگوں سے دور نہیں کرتا, اس کے حقوق اور ان کے لوگوں کے رائٹ سے غافل نہیں کرتا, بلکہ دین اللہ کے حقوق کو ادا کرنے کے ساتھ ساتھ بندوں کے حقوق کو بھی ادا کرنے کو ہمیں واجب بتاتا ہے اور ہمارا فریضہ ہے. بہرحال یہ کچھ باتیں تھیں جو میں نے الہدایہ کے تعلق سے بتائی. میرا جو موضوع ہے میاں بیوی کے تعلقات, موضوع بڑا وسیع ہے. میرا فرض ہے کہ آپ کا اور الہدایہ کا شکر ادا کرنے کے بعد ہمارے علماء کرام کا شکر ادا کروں جنہوں نے ہماری درخواست کو قبول کیا اور فوراً لبیک کہتے ہوئے انہوں نے وقت نکالا. میں یہاں موجود سارے اس علماء کرام کا اور مولانا شیخ عبدالعظیم مدنی جو انشاءاللہ بھی تشریف لانے والے ہیں ان کا, سب کا میں شکر ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس دعوت پر لبیک کہا اور اپنا قیمتی وقت عطا فرمایا. یہاں جو علماء کرام ہیں الحمدللہ کافی مصروف, ان کا شیڈول بہت ٹائٹ ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود انہوں نے اس پروگرام کے لیے وقت نکالا. میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ان کے آنے کو, ان کے شرکت فرمانے کو قبول فرمائے, اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن نیکیوں کے ترازو میں اس کو رکھے. میاں بیوی کے تعلقات, سب سے پہلے قرآن کریم کی آیت, وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. اللہ نے فرمایا, اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی یہ بھی ہے کہ اس نے تمہیں میں سے تمہارے لیے جوڑے بنائے. شوہروں کے لیے بیویاں, بیویوں کے لیے شوہر عطا فرمائے, تاکہ تم ان کی طرف سکون محسوس کرو, سکون حاصل کرو, اور تم دونوں کے درمیان محبت اور رحمت کو ڈال دیا. میاں بیوی کے تعلقات کے لیے یہ بنیادی چیز ہے میرے بھائیوں, محبت اور رحمت. ایک شوہر اپنی بیوی سے محبت کرنا ضروری ہے, ایک بیوی کو اپنے شوہر سے محبت کرنا ضروری ہے.
اللہ نے فرمایا دونوں کے درمیان محبت ڈال دیا. محبت ہمیشہ ایک حالت میں نہیں رہتی. زندگی کے اتار اور چڑھاؤ میں، نشیب و فراز میں محبت بڑھتی بھی ہے، کم ہوتی بھی ہے. اللہ نے فرمایا رحمت کو بھی ڈال دیا، محبت کے ساتھ رحمت. کیا مطلب؟ محبت میں اگر کمی آ گئی، کم از کم رحمت تو ہونی چاہیے. شوہر کو بیوی پر رحم کرنا چاہیے، بیوی کو شوہر پر رحم کرنا چاہیے. اگر زندگی میں یہ دونوں اصول اگر ہمارے پاس رہے کہ ہم محبت کے ساتھ رہیں، رحمت کے ساتھ رہیں، انشاءاللہ کوئی گھرانہ برباد نہیں ہوگا، نہیں ٹوٹے گا. اس کے بعد میاں بیوی کے درمیان بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، لیکن ایک بات یہ ہے کہ شوہر اور بیوی یہ دونوں ایک بنیادی بات کو بھول جاتے ہیں. مرد اور عورت میں بہت سارے فوارق، فرق کرنے والی چیزیں ہیں، بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو دونوں میں یکساں نہیں ہیں. قرآن میں اللہ نے فرمایا وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى، لڑکا لڑکی کے جیسا نہیں ہے، مرد عورت کے جیسا نہیں ہے. مختصر سی آیت، ایک چھوٹی سی آیت. علماء کہتے ہیں میاں مرد اور عورت کے درمیان 25 الگ الگ میدانوں میں 4,200 قسم کے فرق پائے جاتے ہیں جسمانی طور پر، عقلی اور ذہنی صلاحیت، جذبات میں فرق، سوچنے میں فرق. اللہ تعالیٰ نے مرد اور عورت کو اس کی ضرورت کے حساب سے بنایا ہے. مرد کا کام عورت نہیں کر سکتی، عورت کا کام مرد نہیں کر سکتا. مغرب کے پیچھے آج کی دنیا جو جا رہی ہے، مشرقی دنیا جن میں ہمارا ملک بھی آج داخل ہو گیا ہے، جو عورت سے بے نیاز ہو کر یا مرد سے بے نیاز ہو کر ہم جنس پرستی کی جو بات ہو رہی ہے، یہ تو نعوذ باللہ غیر فطری بات ہے، وہ جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. مرد اور عورت ایک دوسرے کو ساتھ مل کر انسان بنتے ہیں، مکمل ہوتے ہیں. یہ ناممکن سی بات ہے، ناممکن سی بات ہے کہ نعوذ باللہ مرد کے ذریعے مرد کی ضرورتیں پوری ہو جائیں، عورت کے ذریعے عورتوں کی ضرورت پوری ہو جائے. فرض کر لیجئے اگر پوری دنیا آج جس طریقے سے باتیں ہو رہی ہیں کہ مرد مرد سے شادی کر سکتا ہے، عورت عورت سے شادی کر سکتی ہے، اگر پوری دنیا یہ ہو جائے، اس سسٹم کو مان لے، پوری دنیا کے سارے لوگ مان لے، تو کل قیامت آ جائے گی. لہذا میں ان کی بات نہیں کر رہا ہوں، میں یہاں جو بات کر رہا ہوں فطرت کی بات کر رہا ہوں، انسانی فطرت. انسان مرد کے پاس جو عقل ہے، اس عقل کی صلاحیتیں الگ ہیں، اور عورت کے پاس جو عقل ہے اس کی صلاحیتیں الگ ہیں. عورت دل سے سوچتی ہے، مرد بھی سوچتا ہے، لیکن عورت کے اندر جذبات زیادہ ہوتے ہیں. وہ معمولی تکلیف کو، بچے کو روتے ہوئے دیکھ کر خاموش نہیں رہ سکتی، تڑپ جاتی ہے. فوراً وہ دیکھتی ہے کہ اس کا علاج ہونا چاہیے. مرد کہتا ہے نہیں، کوئی حرج نہیں، معمولی بات ہے. لیکن عورت فوراً وہ کہتی ہے کہ نہیں، میرا بچہ، اس کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، جانا ہے، اس کو علاج کرنا ہے. عورت اگر نہ ہو تو اس دنیا میں جدت نہیں ہوگی. یہ جو مختلف رنگیں ہیں، جو یہ خوبصورتی ہے اس دنیا کی، ختم ہو جائے گی. اور اگر مرد نہ ہو تو اس دنیا میں امن و سکون اور استقرار ختم ہو جائے گا. بات ہوتی ہے عام طور پر مرد کہتا ہے کہ میں بہتر ہوں، عورت کہتی ہے میں بہتر ہوں. نہیں، یہاں ایک دوسرے سے مل کر انسانیت بنتی ہے، کوئی ایک دوسرے سے بہتر نہیں ہے. اللہ نے مرد کو جو فوقیت عطا فرمائی ہے
اس کی بات بنیادوں کی وجہ سے اس کی فوقیت ہے. جی ہاں بعض بنیادوں کی وجہ سے, لیکن اگر اس کی وجہ سے مرد فخر کرتا ہے, تکبر کرتا ہے, تو نعوذ باللہ یہ شیطانت ہے, یہ شیطان کی علامت ہے, یہ انسان کی علامت نہیں ہے. دونوں ایک دوسرے سے محتاج ہیں. لہذا ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم عورت کے جذبات کا خیال کرتے ہوئے اس کی جذبات کے رنگ میں رنگ کر اس سے بات کریں. عورت چاہتی ہے کہ مرد اس کی تعریف کرے, مرد اس سے باتیں کریں. مرد اس کی طبیعت یہ ہے کہ وہ سوچتا ہے, اوورال سوچتا ہے, سوچ کر فیصلہ لیتا ہے. عورت جزئیات میں جاتی ہے. اگر عورت اچھا کپڑا پہنی ہوئی ہے تو ہم کیا کہتے ہیں, ماشاء اللہ آپ کا ڈریس بہت اچھا ہے, وہاں سے ختم. لیکن عورت یہ چاہتی ہے آپ جو ہے اس کے ہر زیور کی تعریف کریں, اس کی بول چال کی تعریف کریں, وہ جو ترتیب دے رہی ہے گھر کو اس کی تعریف کریں. ایک صاحب کے پاس میاں بیوی آئے, کہا کہ نہیں 12 سال سے میرا اس شوہر سے کوئی تعلق نہیں, میں طلاق لینا چاہتی ہوں. شوہر سے پوچھا تو کہا ہاں صحیح بات ہے. بیوی سے پوچھا, بیوی کہہ رہی ہے مجھے یہ شوہر نہیں چاہیے. کہا کیا بات ہے؟ کہا 12 سال سے یہ مجھ سے الگ ہیں, میاں بیوی کے کوئی تعلق نہیں ہے. نعوذ باللہ. شوہر کہہ رہا ہے اس سے پوچھو میں 12 سال سے ہوں, کتنی مرتبہ اس نے زندگی میں میرے لیے خوبصورت عورت اور خوبصورت بیوی بن کر میرے سامنے آئی. پوری زندگی میں 12 سال میں صرف 3 مرتبہ آئی ہے. بیوی سے پوچھا کیا ایسی بات ہے؟ کہا بالکل صحیح ہے. کیوں؟ کہا 3 مرتبہ جب کبھی میں اپنے لیے شوہر کے لیے میں تیاری کرتی ہوں, ایک بار بھی اس نے میرے لیے تعریفی جملے نہیں کہے. میرے حق میں ایک بار بھی تعریفی جملے اس نے نہیں کہے. اب میں کیوں تیار ہوں, میں کیوں خوبصورت بنوں, کیوں میں اس کے لیے سوار ہوں اپنے آپ کو؟ عورت کا مزاج, بجائے اس کے کہ ہم عورت کے پکوان میں کیڑے نکالیں, ارے کیا ہے تمہارا پکوان, فلاں ہوٹل میں اچھا پکتا ہے جی, نعوذ باللہ, اس کے بجائے آپ کو یہ کہنا چاہیے اس کے جیسا پکوان میں نے کبھی نہیں کھایا. تمہارا پکوان, ارے میں سفر کر رہا ہوں بس تمہارے پکوان کی مجھے یاد آ رہی ہے. اسلام نے بیوی کو خوش کرنے کے لیے جھوٹ بولنے کی اجازت دی, شوہر کو خوش کرنے کے لیے بیوی کو جھوٹ بولنے کی اجازت دی. جہاں اگر حق نہیں مارا جاتا ہو جھوٹ تک بول سکتے ہیں, اجازت دی ہے اسلام نے. جی ہاں, اس طریقے سے انسان, یعنی کبھی کبھی ہم نے یہ کہا اگر دوبارہ میں شادی کروں گا کسی سے تو تمہیں کو میں پسند کروں گا, ایسے جملے عورت کو مرد کے لیے اپنے شوہر کے لیے جی اس کے غلام بنا دیتے ہیں. جو بھی کہو میں کرنے کے لیے تیار ہوں. تو یہاں پر چھوٹی چھوٹی باتیں میرے بھائیوں, لیکن ہمیں ان کو استعمال کرنا ہے. عورتوں کو چاہیے کہ ان الفاظ کے ساتھ شوہروں کے ساتھ پیش آئیں, مردوں کو چاہیے کہ ایسے الفاظ کے ساتھ بیویوں کے ساتھ پیش آئیں. اللہ نے فرمایا قولوا للناس حسنا, لوگوں سے اچھی بات کرو. اچھی بات کرنے کے لیے دنیا بھر کے لوگوں سے تو اچھی بات کرتے ہیں, گھر میں جاتے ہیں تو باتیں ہماری بگڑ جاتی ہیں. صرف سختی ہوتی ہے, نرمی نہیں ہوتی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نرمی جہاں بھی ہوتی ہے وہ چیز کو خوبصورت بنا دیتی ہے. تو یہاں پر میاں بیوی کے تعلقات میں ایک بات جو نوٹ کرنے کی ہے, ایک دوسرے کو سمجھیں. شوہر کی کیا ضرورتیں ہیں, شوہر کیا سوچتا ہے, بیوی کیا سوچتی ہے, بیوی کا کیا انداز ہے, یہ سوچنا ضروری ہے. ایک دوسرے کو سمجھنے کی ضرورت ہے. پھر اس کے بعد دوسری چیز, یہ نئے جوڑے جو بنے ہیں اس کے لیے
اس کے ضرورتوں کے مطابق اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے. جائز چیزوں میں, یعنی اگر ہم دیکھ رہے ہیں کہ میری بیوی کی طبیعت ایسی ہے, اس کے لحاظ سے اگر ہم اپنے معمولات میں کچھ چیزوں کو بدلتے ہیں جو کہ حرام نہیں ہیں, کیا فرق پڑ جاتا ہے؟ عام طور پر کیا ہوتا ہے, بیوی کہتی ہے کہ نہیں میں ایسی ہی پلی ہوں, ایسی ہی رہوں گی, میں نہیں بدلوں گی. شوہر کیا کہتا ہے, نہیں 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 میں ایسا ہی رہا ہوں, میری بات چلنی چاہیے. نتیجہ کیا ہوتا ہے, اختلافات اور اختلافات. جیسا کہ میں نے کہا, عورت بات کرتی ہے, وہ چاہتی ہے کہ شوہر اس کی بات سنے. شوہر جو ہے اپنے کاموں میں رہتا ہے, آج کل تو یہ فون 24 گھنٹے فونوں میں, اب کھانے میں دسترخوان میں بیٹھتے ہی بھی فون دیکھتے ہیں کیا میسج آیا, بیوی کے لیے وقت نہیں. کویت میں 50 مردوں اور 50 عورتوں پر ریسرچ کیا گیا کہ ایک عورت ایک دن میں کتنے الفاظ استعمال کرتی ہے. دیکھا گیا ایک دن میں 15,000 الفاظ استعمال کرتی ہے عورت, جبکہ اس کے مقابلے میں مرد 8,000 لفظ استعمال کرتا ہے ایک دن میں, یعنی تقریباً آدھے کے برابر. عورت چاہتی ہے کہ شوہر اس کی بات کو سنے اور اس کے لیے وقت دے. لہذا آج جو دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو وقت نہیں ہے, یہ سارے اسی کی وجہ سے ہیں. اب آخر میں ان لوگوں کو میں نصیحت کرنا چاہتا ہوں جن کی نظروں کی کوئی لیمٹ نہیں ہوتی, جن کے حرص کی کوئی مقدار نہیں ہوتی. جی, ایک نوجوان ایک شیخ کے پاس آیا, کہنے لگا, شیخ میں فلاں لڑکی سے بڑی محبت کر رہا تھا, شادی سے پہلے دنیا میں سب سے پسندیدہ لڑکی وہی تھی, اس سے بڑھ کر پسندیدہ کوئی نہیں تھی. شادی کیا تو دیکھا اس کے جیسی بہت ساری لڑکیاں ہیں. چند دن گزرے, چند سال گزرے, میں نے دیکھا کہ ساری عورتیں میری بیوی سے بہتر ہیں, میری بیوی سب سے بیکار ہے. شیخ نے کہا, میں ایک بات بتاتا ہوں سنو. کیا کہا؟ اگر دنیا کی ساری عورتوں سے تم شادی کرو گے تو تم دیکھو گے سڑکوں پر جو کتے پھر رہے ہیں نا, وہ جو ہے تمہاری عورتوں سے زیادہ بہتر ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ تمہارے پاس جو حرص ہے اس کی کوئی حد نہیں ہے, اور تمہاری جو نگاہ ہے نعوذ باللہ ناجائز طریقے سے تم جو دیکھ رہے ہو اس کی کوئی حد نہیں ہے. لہذا تم اپنی نگاہوں کو نیچے رکھو, اللہ نے جو تمہیں دیا ہے اس پر قناعت کرو, اللہ کا شکر ادا کرو, تمہارے سارے مسائل حل ہو جائیں گے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اگر مرد کسی عورت کو دیکھے اور اس کے دل میں کوئی خواہش پیدا ہو, جائے اپنی بیوی کے پاس, کیونکہ اس کے پاس جو چیز ہے وہ اس کی بیوی کے پاس بھی ہے. سبحان اللہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جملہ. آج کتنے ایسے مسلمان جو غیروں کے ساتھ ناجائز تعلقات رکھے ہوئے ہیں, تھوڑی دیر کے لیے سوچے کہ میرے پاس حلال ہے اور حلال کے ذریعے میں خواہش کو پوری کر سکتا ہوں, کیوں میں جاؤں؟ سبحان اللہ. میرے بزرگوں, میرے بھائیوں, لڑکا اور لڑکی, دلہا اور دلہن الگ الگ ماحول سے آتے ہیں, ضرورت ہے کہ دونوں کے ماحول کو سمجھا جائے. میاں بیوی کے تعلقات میں شوہر کو مسائل کو بڑا بنانے, بات کو بتنگڑ بنانے نہیں چاہیے. بعض لوگ کیا کرتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں کو بڑا کرتے ہیں, چاہے وہ مرد ہو کہ عورت, گویا مائکروسکوپ رکھ کر دیکھتے ہیں, ہاں یہ دیکھو کتنا بڑا کام ہے, دیکھو یہ کیسی ہے. یہ سسرال میں خاص طور پر نتیجہ کیا ہوتا ہے, ماحول بگڑتا ہے. ایک شاعر کہتا ہے, اذ الحبیب اتا بذنب واحد جاءت محاسنہ بالف شفیع. جب تیرا دوست, جب تیرا پیارا ایک غلطی کرتا ہے تو اس کی نیکیاں 1,000 سفارشیں لے کر آتی ہیں.
ہم اس کے ہزار نیکیوں کو بھول جاتے ہیں اور یہ غلطی کو بنیاد بنا کر کیا کرتے ہیں، اس پر جو ہے اپنے تعلقات کو ختم کر لیتے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سورہ تحریم میں اللہ نے بتایا کہ جب ان کی باس بیویوں نے پلاننگ کے تحت کسی بیوی کے بارے میں کچھ پلاننگ کی اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے زیادہ قریب کرنے کے لیے کہا اور اللہ نے بتایا عرف بعضه واعرض عن بعض، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں سے بعض چیزوں کے، ان کی غلطیوں کے بارے میں بتایا، بعض چیزوں کو درگزر کر دیا. ایسے بہت ساری غلطیوں کو درگزر کرنے کی ضرورت ہے، تب کہیں جا کر ہمارا گھر سدھر سکتا ہے. میونسپلٹی میں کام کرنے والے جہاں صرف گندگیوں کو دیکھتے ہیں، ویسا نہیں رہنا چاہیے شوہر کو، ویسا نہیں رہنا چاہیے بیوی کو. بیوی ہمارے کپڑے دھوتی ہے، ہمارے گھر کی ضرورتیں انتظام کرتی ہے، پکاتی ہے، بچوں کی تربیت کرتی ہے، کیا ان کی معمولی غلطیوں کو درگزر نہیں کرنا چاہیے؟ ضرور درگزر کرنا چاہیے. ایک اور بات، گھر میں اختلافات ہوئے، آفس گئے، سب پر ٹوٹ پڑے، آفس میں اختلافات ہو گئے، جھگڑا ہو گیا، بزنس صحیح نہیں ہوا، بیوی پر، بچوں پر اس کا اثر، یہ انصاف نہیں ہے. اپنے کام، اپنی تجارت کے مسائل وہاں تک رکھیے، اس کی وجہ سے گھر کو آپ مت بگاڑیے. گھر کے مسائل گھر میں، دکان کے مسائل دکان میں، تجارت کے مسائل تجارت میں. یہ مت سمجھیے کہ مسائل صرف آپ کے گھر میں ہیں، سارے گھروں میں ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں بھی، میاں بیویوں میں مسائل تھے، لیکن محبت کے ذریعے بڑے اچھے انداز سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسائل کو حل فرمایا. اسی طریقے سے ہمیں بھی مسائل کو حل کرنا چاہیے. میاں بیوی کے تعلقات میں ایک بات، میاں والدین کے حقوق ہیں، اس میں کوئی شک نہیں، لیکن والدین کے حقوق میں بیوی پر ظلم کرنا والدین کے حقوق میں داخل نہیں ہے. میاں بیوی پر تعلقات کو سدھارنے کے لیے بہت ضروری ہے. ماں کو خوش کرنے کے لیے بیوی پر ظلم کر رہا ہے، بہن کو خوش کرنے کے لیے بیوی پر ظلم کر رہا ہے، نعوذ باللہ. اور اسی طریقے سے بیوی اپنے شوہر کے ساتھ ماں کی بات سنتی ہے اور اپنے شوہر کے تعلقات کو ختم کرتی ہے، بہن کی بات سنتی ہے، اپنے شوہر کے بات کو نہیں سنتی، یہ ظلم ہے میرے بھائیوں. لہذا ہر ایک کو اس کا حق ادا کرنا چاہیے. اور کتنے ایسے گھرانے ہیں سینوں میں بڑے بڑے پہاڑ ہیں نفرتوں کے، کیوں؟ ایسے ہی ان غلاظتوں کو بھرتے بھرتے، نفرتوں کو بھرتے بھرتے، آپس کی ایک دوسرے کی خرابیوں کو دل میں بھر بھر کر ختم ہی کر دیے پوری زندگی. نہیں، کھل کر بات کیجیے، کھل کر بات کیجیے بیوی سے. بیوی کو چاہیے اچھے طریقے سے کھل کر شوہر سے بات کرے، مسائل کو ٹیبل میں رکھے. اور اگر شوہر نہیں سمجھتا ہے تو کاؤنسلنگ کیجیے، کاؤنسلنگ مشورہ کیجیے. ایسے لوگ ہیں جو کاؤنسلنگ کر کے جی مسائل کو حل کر سکتے ہیں، تو وہاں جائیے اور کاؤنسلنگ کر کے اپنے گھر کو آباد کرنے کی کوشش کیجیے. بعض بیویاں دوسرے گھروں کے ساتھ کمپیئر کرتے ہیں، ارے دیکھو فلاں گھر میں، دیکھو فلاں شوہر اتنا دے رہے ہیں، ایسا ایسا کر رہے ہیں، ان کے پاس اتنی کار ہے، ان کے پاس اتنے گھر ہیں، آپ کیا کر رہے ہیں؟ نعوذ باللہ. اپنے گھر کو آپ برباد مت کر کیجیے، دوسروں کے لیے اپنے گھر کو برباد مت کیجیے. اللہ نے جو دیا ہے اتنا اگر شوہر آپ پر خرچ کر رہا ہے، یہ اللہ کی نعمت ہے. اور دوسروں سے کمپیئر کر کے اپنے گھر کو برباد کرنا یہ عقل مند عورت کی علامت نہیں ہے. اسی طریقے سے بدگمانیاں بیوی شوہر کے درمیان، معمولی معمولی باتوں پر بدگمانیاں یہ زندگی کو برباد کر دیتی ہے. بیوی، میرے بھائیوں، میری بہنوں، بیوی بیوی ہوتی ہے، شوہر چاہتا ہے کہ بیوی کو بیوی کی نظر سے دیکھے. بعض عورتیں ایسی ہوتی ہیں جیسا کہ میں نے بتایا، کچن میں جو کپڑے استعمال کرتے ہیں اسی کپڑوں کے ساتھ شوہر کے ساتھ سوتے ہیں. کیا ہوتا ہے، کہاں سے وہ محبت آئے گی؟ عورت جو شوہر کا حق ادا کرنا ہے، اس کو حق ادا کرنے کے لیے اس کا فرض بنتا ہے کہ اس کے لیے، ہمارے پاس الٹا ہے معاملہ، گھر کے باہر جاتے ہیں تو برا سور کر، گھر کے اندر رہتی ہیں تو بالکل معمولی کپڑوں میں.
شوہر کو چاہیے کہ دوسری بیوی کا دوسری عورتوں کی تعریف اپنی بیوی کے سامنے نہ کرے. بیوی کو چاہیے کہ دوسرے مردوں کی تعریف اپنے شوہر کے سامنے نہ کرے. جی ہاں, شکریہ ادا کرے, شوہر کا شکریہ ادا کرے اور بیوی شوہر کا شکریہ ادا کرے, شوہر بیوی کا شکر ادا کرے. اور اسی طریقے سے ایک دوسرے سے غلطی ہو جاتی ہے, معذرت چاہنا چاہیے, معاف کر دیجئے, سوری, مجھے معاف کر دیجئے. شوہر اگر بیوی سے کہتا ہے کہ مجھے معاف کر دیجئے, اس کی قدر نہیں کم ہو جاتی, اس کی عزت کم نہیں ہوتی, اس کی عزت اور بڑھتی ہے. اسی طریقے سے بیوی اگر معافی مانگتی ہے تو شوہر کی نظر میں اس کی قدر بڑھ جاتی ہے. میرے بھائیوں, اللہ کی رضا مندی حاصل کرنے کے بہت سارے وسائل ہیں, اس میں میاں بیوی کے تعلقات بھی ہیں. ہو سکتا ہے میاں کے تعلقات بیوی کے ساتھ, بیوی کے تعلقات شوہر کے ساتھ, اس کی وجہ سے اللہ آپ کو جنت نصیب فرما دے. لہٰذا ان تعلقات کو بہتر بنانے کی کوشش کرنا چاہیے. آخر میں میاں بیوی کے تعلقات کے لیے سب سے بڑی چیز, سب سے اول اور سب سے آخر, اللہ تعالیٰ کی طرف پلٹنا, اللہ سے دعا کرنا. ایک شوہر ایک بیوی کہتی ہے کہ میں اپنے شوہر کو ہر قسم کی خدمت کرتی ہوں, اس کو خوش کرنے کی کوشش کرتی ہوں, لیکن وہ مجھ سے خوش نہیں ہوتا ہے. شیخ نے کہا تم اللہ کی رضامندی حاصل کرنے کی کوشش کرو, اللہ کو خوش کرنے کی کوشش کرو, اللہ تعالیٰ تمہارے شوہر کو تم سے راضی کرے گا. بالکل, سورت نے ایسے ہی کیا. قیام لیل تہجد میں اٹھ کر نماز پڑھتی, اللہ سے مانگتے اللہ تم اس سے راضی ہو جا. ڈیڑھ دو مہینے گزرے, کیا دیکھتی ہے کہ شوہر اس کو راضی کرنے کے پیچھے لگ گیا, معاملہ الٹا ہو گیا. میری زندگی, ہماری زندگی کا مقصد اللہ کو راضی کرنا ہے. اللہ کو اگر ہم راضی کر دیں, اللہ تعالیٰ ہم سے راضی ہوگا اور لوگوں کو بھی ہم سے راضی کرے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب سے راضی ہو جائے, ہمارے مسلمانوں کے گھروں کو آباد کرے, جو بھی پریشانیاں ہیں اللہ دور فرمائے, ہمارے دلوں میں محبت ڈال دے اور ہمارے لوگ دلوں کو جوڑ دے, اور جو بھی اختلافات ہیں ان کو محبتوں سے بدل دے. آمین ارحم الراحمین. الحمدللہ رب العالمین, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.